دینا ہے یا آپ کے عقیدے کو مضبوط کرنا چاہوں گا پر باقی کچھ نہیں ہے خواب میں نے دیکھا دو مہینے پہلے کیونکہ میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں مجھے خواب زیادہ بیان کرنے کی عادت بھی نہیں ہے لیکن آج میں کر رہا ہوں بیان کے پہلے یعنی دس مہینے جب مجھے جیل میں گزرے تو میں نے ایک خواب دیکھا خواب میں میں اپنی فائل خود اٹھا کر کسی کورٹ میں کورٹ میں اوپر کہا ہوں اس کے بعد کیا ہوتا ہے اس فائل کا ورق جو ہے وہ نیچے گرتا ہے اوپر دوسرے منزل میں تھا وہ نیچے گر گیا اب میں نیچے خود آیا اس کو اٹھا کر اٹھانے کے بعد اوپر آیا وہ کاغذ کا وہ پرچی جو تھی اس میں وہ ڈاکٹر تھا اس کو اٹھا کر کے اب وہاں چونکہ فائل کا ورق جو گر گیا اب وہ ورق جیسے وہ تھا وہ ڈاکٹر وہ جیسے ضائع ہو گیا اب نیا بن گیا اب نیا جب بن گیا تو میرے احباب نے وکیل کو چینج کر لیا میں نے سمجھ لیا اس کی بے تعبیر یہ ہے لیکن اب جو گیٹ پر تھا اس نے مجھے اندر چھوڑا اندر چھوڑنے کے بعد اللہ کو میں گواہ بناتا ہوں قسمیں نہیں کھاؤں گا لیکن اس کو گواہ بناتا ہوں اندر گیا اندر جانے کے بعد میں جج کو کوئی دیکھ رہا ہوں جج کوئی نون پرسن میں نہیں جانتا ہوں اس نے مجھے بس اتنا کہا جب میں نے اس کے سامنے فائل رکھی اس نے مجھے اتنا کہا محبوب العالم کو مانتے ہیں خدا میں نے کہا فرما کہ محبوب العالم کو جانتے ہیں میں نے کہا الحمدللہ ہم تو انہی کے ماننے والے ہیں اور آگے انہوں نے ایک جملہ اور کہا جس کی طرف پھر میری جان نہیں گئی ورنہ میں اسی دن کا انتظار اچھے طریقے سے کرتا آگے انہوں نے کہا کہ آگے ان کا ذکر بھی آنے والا ہے یہ کہہ رہا تھا آپ نے آگے ان کا ذکر بھی آنے والا ہے اب وہ ذکر آگے مہستر محبوب العالم کا ہم ذکر کرتے ہیں لیکن این جب جو بھی سفر آ گیا تو میری رہائی ہو گئی محبوب العالم کا دین کیا یاد ہوا جس ذکر ہوگا ان سے ہوگا اسی دن آپ کی رہائی بھی ہوگی الحمدللہ اولیاء اللہ کے ذکر والے ہی اور اولیاء اللہ کے موجودہ دور کے ترجمان اولیاء اللہ کے عقائد کے ترجمان اولیاء اللہ کے نظریات کے ترجمان اولیاء اللہ کے فکر کے ترجمان اولیاء اللہ کے معاملات کے ترجمان اولیاء اللہ کے نظر و فکر کے ترجمان ان کے مشن کے ترجمان بریلی کے قائدہ اعلیٰ حضرت عظیم المرتبہ مجدد دین ملت الشائمہ علیہ الرحمۃ آج ان کا عرس ہے ان کا میرے شعر آپ کو پڑھا یہ ان لوگوں کو دیکھیے اسی لیے میں نے شعر پڑھ لیا پرو مدھو اہل دول رضا یعنی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں میری یہ شان یا میرے یہ عادت نہیں ہے کہ میں دولت والوں کی تعریفیں کرنے لگوں گا سرمایہ اور دولت والوں کی تعریفیں میں نہیں کرتا ہوں کرو مدح اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا رب نے مجھے جو خیر دیا ہے میں اس خیر کو اس مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہتا ہوں کرو مدح اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میں غدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پاروئے نہ نہیں میں نے روٹی کا ٹکڑا یا نان پارا میرا دین نہیں ہے بس میں نے جو سودا کیا اپنے رسول سے سودا کیا ہے تو جس سے سودا تم نے کیا سنیو اس کے لیے شیخ الاسلام نے فرمایا اور لکھ دے بس رسول دور اس رحمت چجوری تو یہ حق لگی روز میں شرف تو یہ حق لگی اس کو میں میرے والا آسن سہری بس قیامت کی دے گیسے اپنی دیسن کفات نصیب ہو جاتی ہے اگر انتوں کا سہری آمی اور شکریہ گار کیاب کار اچھنا لائے مگر پر وسیل جس آرگاہی انتی مزواد نصر عظم رسول احمد صلی اللہ آتمی اس نصر روزت اپائیں بدائیں انشاءاللہ وہ ایسا بہا کمشن اہل سنت والجماعت آپ کے حرم پر گئیں بہت پر انشاءاللہ احمد گئیں انن گرم اندر کے دینی دعوتوں کے احتمال میں نصیحت کے احسان میں آخری نصیحت یہ ہے پانی گھر مکھے ہو پھیلین کے پانی گھر مکھے ہو تعلیم تربیت اس پھیلین کے پانی گھر اندر کرو ہر غرص میں تعلیم تربیت کو تعلیم تربیت کو کرو احتمال پانی گھر اندر پیچھے اچھن اچھا میں کم سے ہی توجہ کرو اچھا اچھا منشیات ان کے بے خود افرادہ
سائن بچ چکے خود تباہ گسن اور میں نے جیل میں دیکھا میں بڑا شاک مجھے ہوا وہاں کتنے ڈرگ ایڈکٹ لوگ ایسے پڑے ہیں جو پڑے لکھے بھی ہیں بڑے گھروں کے بھی ہیں لیکن ایسے ڈرگ ایڈکٹ ہو چکے ہیں شاید اب ان کا بچنا بھی دشوار ہو جاتا ہے لہذا میں نے دوستوں میں آپ سے کہنا چاہوں گا سید الاولیاء کا سپورٹ کر لیجیے اور اس ڈرگ کے خلاف پوری مہم چلائیے ان شاء اللہ رحمان اس کو اپنے سماج سے ختم کر لیجیے ورنہ اگر آپ نے بر وقت اس کا سدے باب نہیں کیا یہ مت سمجھنا کہ میرا بچہ بچا ہوا ہے کسی اور کو آگے آگ گھر میں آگ لگی شاید میرا گھر بچ جائے گا یہ غلط تھی اس غلط فہمی میں مت پڑنا اگر تمہارے اگل بغل کے بچے نوجوان اس منشیات کے عادی بن گئے اس غلط فہمی میں مت پڑنا کہ میرے بچے بچ جائیں گے کیونکہ ان کو انہی کے ساتھ اٹھنا بیٹھا ہے یاد رکھنا تالاب کے بھی بچے اس کا شکار ہو سکتے ہیں جب پڑوس میں آگ لگتی ہے یہ پھر پھیل جاتی ہے لہٰذا منشیات اور ڈرگس کی جو خطرناک مہلک بیماری پھیل گئی ہے کیا آپ عہد کرتے ہیں انشاءاللہ اپنے نوجوانوں کو اس سے بچیں گے انشاءاللہ خود بھی بچیں گے اور اوروں کو بھی بچائیں گے انشاءاللہ بولیے انشاءاللہ اور خود بھی بچیں گے اوروں کو بھی بچائیں گے اور سماج میں پھیلی برائیوں کا بھی خلاصہ کریں گے دین پر چلیں گے اخلاقیات پر چلیں گے انسانیت پر چلیں گے آپسی محبت کے ساتھ چلیں گے آپسی اخوت بھائی چارگی امن کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں گے انشاءاللہ اور برائیوں سے بچنے کی بھرپور کوشش کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے انشاءاللہ میں اس وقت سفر سے آیا ہوں میں معذرت چاہتا ہوں یہ بہت بہت سارے لوگ نان شریف کی فرمائش کر رہے ہیں بہرحال ان سے فرمائش کریں میں یہی خواہش کرے برباد برابر ان شاء اللہ مگر بکر ایک کوشش ان شاء اللہ تو پیڑ سے پیڑ امن امان برقرار ہر وقت ان شاء اللہ رحمان پنن ذکر ہنگن تہی گن پر تجو تو پنن مشن سے برقرار ان شاء اللہ رحمان کن قسم کا دنگ و فساد یا خاص کر سوشل میڈیا پر کا کس ایکٹیویٹیز دے دیتے ہیں تو قدر سائن قدر مشکل بھائی تو پھر ان شاء اللہ تو برقرار ان شاء اللہ درود شریف پڑھے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا حتا جو I love you.
الف يا رب. اللهم صل على سيدنا محمد.